السلام علیکم جی امبر کی دنیا کے حال چال ٹھیک ٹھاک نہیں ٹھیک تو اللہ تعالیٰ ٹھیک کر دے میری دعاؤں سے. اور آج جو میں ویڈیو لے کے آئی ہوں اس کا ٹاپک کیا ہے, اس کا ٹاپک یہ ہے رابطے. رابطے یہ ہے جی, ایک تو یہ مہینہ بہت ہی بابرکت ہے اور دوسرا یہ کہ اس پہ بہت سارے لوگوں کو تنقید بھی ہے. ہم نے اس طرف نہیں جانا, جو تنقید کرتا ہے برائے تنقید اس کا بلاؤ. ہم نے اپنا دل خوش رکھنا, ہمارا دل کس میں خوش ہے؟ اللہ اور اللہ کے رسول کی یاد میں اور ان کی حمد و ثنا میں. ٹھیک ہے, تو رابطے کا مطلب یہ ہے کہ میں آج آپ کو اپنا نمبر دے رہی ہوں, فون نمبر, اس میں سے 7-4 پیکج دے رہی ہوں آپ کو. اگر آپ کو یہ سوٹیبل ہو تو آپ اس نمبر پہ رابطہ کر سکتی ہیں, اور جب میں آپ کو آنے کا کہوں اپنے ود شناختی کارڈ, کہیں بھی کسی بھی شہر کے رہنے والی ہیں, چاہے آپ آؤٹ آف سٹی ہیں یعنی کہ آپ کہیں بھی ہیں, تو آپ موسٹ ویلکم, آپ بڑی خوشی سے آ سکتی ہیں. ٹھیک ہے, تو اس کے لیے سب سے پہلے میں پیکج کیا بتانے والی ہوں. پیکج یہ ہے کہ سب سے پہلے تو ہم رکھیں گے بروز منڈے, یعنی کہ جیسے کہ آج منڈے ہے, یکم یعنی کہ یکم جو نیکسٹ آ رہا ہے اس میں جو بھی پہلا منڈے آتا ہے, منڈے والے دن آپ نے درود و پاک کی محفل, ساتھ روزہ آپ کا ہونا چاہیے, یہ ہماری شرط ہے, روزہ بھی ہو اور دن بھی سوموار کا ہو, اور اس محفل کا نام ہوگا جو درود و پاک کی محفل ہے, اس میں صرف درود و پاک پڑھا جائے گا اور دعا کی جائے گی. ٹھیک ہو گیا, اس کی افطار جو ہوگی روزے کی وہ میری طرف سے ہوگی, اس کا نام افطار پارٹی بھی کہہ سکتے ہیں آپ. ٹھیک ہے, تو یہ میرا پہلا پیکج تھا. اب دوسرا بھی سن لیں, دوسرا تھوڑا سا خوشی کا ہے, وہ آخرت کا تھا, یہ دنیا داری کا ہے. جبکہ میرے اللہ نے کہا ہے آپ نے دنیا بھی رکھنی ہے, آپ نے دین بھی رکھنا ہے. تو دنیا داری کے لیے ہم کیا کرنے والے ہیں, ہم کر رہے ہیں ون ڈش پارٹی, جو کہ ہر آنے والی اپنے اپنے گھر سے ایک ڈش کھانے میں بنا کے لائے گی, جو بھی وہ افورڈ کر سکے, چاہے دال ہو چاہے گوشت ہو, جو بھی آسانی سے افورڈ کر سکے. ٹھیک ہو گیا, یہ جتنے لوگ بھی آئیں گے یہ سب کے اپنے اپنے ہوں گی ڈشیں, اور اس کو ہم کریں گے شیئرنگ, اس کی ہم کریں گے بفنگ یعنی کہ ہم بوفے کریں گے, اور اس میں ہوگی گپ شپ اور رابطہ, اور ایک دوسرے سے یعنی کہ رابطے ہوں گے اور تعلقات بنیں گے اور دوستیاں بنیں گی, اور آپ کے نالج میں کچھ آپ کو وہ بتائیں گی باتیں, کچھ آپ اپنی بتائیں گی, تو آپ کی نالج میں اضافہ ہوگا, آپ کو بہت ساری الگ سے ایک اویئرنیس مل جائے گی جو کہ آپ کو پہلے نہیں پتا تھا. ٹھیک ہو گیا, تو یہ سارا کچھ میں بتا رہی ہوں اور ساتھ اپنا فون نمبر دے رہی ہوں. آپ نے فون یعنی کہ آنے سے پہلے آپ نے فون کرنا ہے, اپنا سارا کانٹیکٹ نمبر وغیرہ آپ نے سینڈ کرنا ہے میرے نمبر پہ, یعنی کہ ہم بوفے کریں گے اور اس میں ہوگی گپ شپ اور رابطہ, اور ایک دوسرے سے یعنی کہ رابطے ہوں گے اور تعلقات بنیں گے اور دوستیاں بنیں گی, اور آپ کے نالج میں کچھ آپ کو وہ بتائیں گی باتیں, کچھ آپ اپنی بتائیں گی, تو آپ کی نالج میں اضافہ ہوگا, آپ کو بہت ساری الگ سے ایک اویئرنیس مل جائے گی جو کہ آپ کو پہلے نہیں پتا تھا. ٹھیک ہو گیا, تو یہ سارا کچھ میں بتا رہی ہوں اور ساتھ اپنا فون نمبر دے رہی ہوں. آپ نے فون یعنی کہ آنے سے پہلے آپ نے فون کرنا ہے, اپنا سارا کانٹیکٹ نمبر وغیرہ آپ نے سینڈ کرنا ہے میرے نمبر پہ, واٹس ایپ نمبر بھی ہے یہی ہے اور فون نمبر بھی یہی ہے. ٹھیک ہو گیا, تو کہاں سے آنا ہے, شناختی کارڈ کی فوٹو کاپی سینڈ کر دینا. اور اس کا یہ ہوگا کہ اس کے بعد دوسرا پیکج وہ ابھی میں بتانے والی ہوں, وہ ہے کمیٹی پارٹی. کمیٹی ہم ڈالیں گے, کوئی بھی ہمارے میں ایماندار, اب ہمیں نہیں پتا کون ایماندار ہے, اللہ کی ذات سے بڑھ کے, اللہ کے نبی کی ذات سے بڑھ کے کوئی ایماندار نہیں ہے, تو اس میں ہم کیا کریں گے, کمیٹی پارٹی رکھیں گے. اور کمیٹی پارٹی کا یہ ہوگا کہ جس کی بھی کمیٹی نکلتی ہے, کمیٹی تو اسی کی ہوگی, مگر وہ اپنی کمیٹی میں سے ہمیں کھانا کھلائے گا, چاہے وہ گھر میں بنا کے کھلائے
چاہے وہ ہوٹل کا کھلائے کہاں کا یہ وہ افورڈ کر سکتا ہے یہ ہمیں نہیں پتا, ہم نے کھانا ہے چاہے وہ دال کھلائے چاہے وہ گوشت کھلائے. ٹھیک ہو گیا. تو یہ ہے جی ہمارے دو پیکج, بلکہ تین پیکج ہو گئے, ون ڈش پارٹی, دودھ پاک کی محفل, اور اس کے بعد ہمارا یعنی کہ کمیٹی پارٹی, اور اس کے علاوہ ایک میں چھوٹی سی اور ریکویسٹ کر رہی ہوں, اگر آپ کے دل کو اچھی لگے تو ہم میں سے جو بھی صاحب حیثیت ہو ہم اس میں کوشش کریں کہ ایک چندے کے طور پہ اگر 1500 اتنا اکٹھا کر کے, اگر وہ آپ کے گھر کی ماسی ہے یا آپ کے کوئی ریلیٹیو میں ہے یا کوئی محلے دار میں ہے یا کسی دوسری کے ایسے ہے یا میرے میں ہے, کوئی بھی حقدار ڈیزرونگ ہو, ہم چاہیں گے ان پیسوں کے ساتھ, خدا نہ خواستہ کوئی بیمار ہے, کسی کی بیٹی کی شادی ہے یتیم کی, خدا نہ خواستہ کوئی فیس نہیں ادا کر سکا اپنے بچے کی یا اس کے گھر میں راشن نہیں ہے, ڈیزرونگ دیکھ کے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آنکھیں دی ہے انسان کو پہچاننے کے لیے. ٹھیک ہو گیا. تو ہم اس کی پہچان کریں گے اور پہچاننے کے بعد اس کی یہ ضرورت پوری کریں گے, شاید اس کا بجلی کا بل نہ ادا ہو سکا ہو یا کوئی اس کے گھر میں راشن نہ ہو, یہ ہم مل کے جو ایک بندی ہوگی اس اللہ کی بندی کا, یعنی کہ ہم سٹیپ بائی سٹیپ ہر اللہ کی بندی کا سٹیپ بائی سٹیپ ہم کریں گے یہ ضرورت پوری اپنی حیثیت کے مطابق. ٹھیک ہو گیا. تو اس کا ہمیں اجر عظیم اللہ تعالیٰ دے گا. تو یہ چار پیکج پورے ہو گئے ہیں, اب کیا رہ گیا, آپ نے ویل مائنڈ فریش مائنڈ کرنے کے لیے, یہ سارا کچھ اپنی ٹینشن کو ریلیز کرنے کے لیے, اپنا دھیان ڈائیورٹ کرنے کے لیے سوچوں سے, گھر سے, ٹینشن سے, یہ سارا کچھ سے ہٹا کے آپ نے اس پارٹی میں شامل ہونا ہے. اس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ آپ نیکسٹ منتھ, دیکھیں ابھی آج آپ اس محفل سے گئی ہیں تو نیکسٹ منتھ ابھی پورے یعنی کہ 29 دن پڑے ہیں, مگر ابھی سے آپ کے ذہن میں وہ جستجو شروع ہو جائے گی کہ میں اگلی دفعہ یہ پکاؤں گی, میں اگلی دفعہ یہ لاؤں گی, اگلی دفعہ میں یہ پہنوں گی, اگلی دفعہ میں یہ کہوں گی, اگلی دفعہ میں یہ پڑھوں گی, یہ سارا کچھ آپ کی ایک فلم بن جائے گی دماغ میں, جس سے آپ بہت ساری بیماریوں سے, ٹینشنوں سے, ڈپریشن سے, گھر کی سوچ وچار سے اور گناہوں سے, گناہ کیا ہم سارا دن جو جگلیاں کرتے ہیں ان سے, ہم جو سارا دن برائیاں کرتے ہیں, کوفت کرتے ہیں, گالیاں دیتے ہیں, ان سب سے ہمارا دھیان ہٹ جائے گا. ٹھیک ہو گیا. یہ میری باتیں تھی, اس کو آپ بظاہر اگر آپ ان کو پسند کریں گی تو آپ رابطہ کر کے ضرور محفل میں شامل ہوں. اس میں ہم نے اللہ کو بھی راضی کرنا ہے اور اللہ کے بندوں کو بھی راضی کرنا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو میری پسند آئے تو کمنٹ میں ضرور آپ نے بتا دینا مجھے کہ یہ بات آپ کے دل کو لگی ہے یا کہ میں اس کا کچھ اور ٹاپک چینج کروں. تو بھائی یہی کہوں گی کہ دعاؤں میں یاد رکھنا اور ہمیں کوئی اچھا عمل کرنے کی توفیق اللہ تعالیٰ دے دے. اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ میرے چینل پہ بہت کم ویوز آتے ہیں, وہ اس لیے میں سچی اور کھری بات کر دیتی ہوں, میرے میں یہ خرابی ہے. تو یہ مجھے نہیں پتا کہ اللہ کو پتا یا مجھے پتا ہے کہ میں یہ غلط کر رہی ہوں یا ٹھیک کر رہی ہوں. تو ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے. میں بھی اپنے آپ کو سمجھاؤں گی اور میں بھی یہی کہوں گی جیسے کہ ہمارے جنید جمشید بھائی کہہ گئے تھے, اے اللہ میرا دل بدل دے, غفلت میں ڈوبا ہوا میرا دل بدل دے. فی مان اللہ, اللہ حافظ. ملتی ہوں پھر کسی اچھی سی ویڈیو میں بریک کے بعد. اللہ حافظ. اپنا بہت خیال رکھیے گا.